अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर खिताब से मुखातिब है पाकिस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर टॉप ट्रेंड है शाहिद खान अफरीदी, वर्ल्ड स्टार ग्रेट क्रिकेटर शाहिद खान अफरीदी। लेकिन उसके ट्रेंड करने की वजह इमरान खान है। इमरान खान की वजह से एक स्टेटमेंट उन्होंने दी है पॉलिटिकल, जिसकी वजह से शाहिद खान अफरीदी टॉप ट्रेंड कर रहा है। अब यकीन माने बातों का महसूस होता है कि पाकिस्तानी अवाम को रेवड़ समझा जाता है, या फिर यह समझा जाता है कि पाकिस्तानी अवाम वो शादुल्लाह के चूहे हैं जिनके सरों के ऊपर वो लोहे का टोप लगा दिया जाता है और उनके दिमाग छोटे हो जाते हैं। हमारे प्रेसिडेंट के हवाले से दो के प्रिम्स अस्पताल की रिपोर्ट मौजूद है कि उनका दिमाग छोटा है, लेकिन यही गुमान किया जाता है कि पाकिस्तानी अवाम के दिमाग छोटे हैं, लिहाजा आप इन्हें कुछ भी कहते रहेंगे, लोग घास खाते हैं, ये सोचते नहीं है, समझते नहीं है, कुछ भी कह देंगे फॉलो करते जाएंगे। यानी ये महसूस किया गया कहीं ना कहीं कि खान का तोड़ क्या है। तो जवाब यह आया कि एक बंदा लेकर आए एक नया जो कपड़े पहनता हो, फिर ये भी हो कि क्रिकेट खेलता हो, खेड़ी पहनता हो, जनाब वर्ल्ड स्टार हो, बड़ा फेमस हो, बड़ा मशहूर हो, और उसका पश्तो भी बोलता हो, फिर गुड लुकिंग भी हो, पर्सनालिटी भी हो। तो जनाब शाहिद खान अफरीदी को लाकर पॉलिटिक्स के अंदर लॉन्च करने की बाकायदा से कोशिश की गई और उन्हें एक माहौल उनके लिए लॉन्चिंग पैड पाकिस्तान के अंदर क्रिएट किया जा रहा था। अभी वो सारा टाइम है जब पाकिस्तान की आवाम देख रही है, ऑब्जर्व कर रही है कि जनाब लाला मीसनी स्टेटमेंटें दे रहा है। लाला शाहिद खान अफरीदी बड़ा क्लियर था कि मैंने बाहर निकल के मारना है, अंदर खड़े होकर मारना है, लेकिन ये क्या, ये तो लाला बीच बीच में से निकल रहा है, ये तो लाला कुछ और बात कर रहा है, ये तो लाला पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी की सरबराह और पाकिस्तान का एक ऐसा लीडर जिसे लोग पॉलिटिक्स में होते हुए सेलिब्रेट करती है, ये तो लाला उधर से लोगों को डिविएट कर रहा है और लाला गेम डालने की बकायदा से कोशिश कर रहा है। पाकिस्तानी आवाम तब भी देख रही थी ऑस्ट्रेलिया के अंदर जब लाला ने बॉल को चक मारा था और ऑस्ट्रेलियंस ने चीखें मारी थी कि लाला ये गलत कर रहा है और ये रूल्स ऑफ गेम्स जो हैं, गेम के जो रूल्स हैं, ये इनके खिलाफ है। लेकिन हमने कहा नहीं, लाला मुल्क के लिए कर रहा है, लाला ठीक कर रहा है। तो इस दफा जो लाला कर रहा था यहां पर, लाला अगेन बॉल को चक मार रहा था और ये जो रूल्स ऑफ द गेम है, लाला उनके खिलाफ जा रहा था, जिस पर रिएक्शन आया, तगड़ा रिएक्शन आया। पाकिस्तानी अवाम ने बाइकआउट की मुहिम चला दी कि शाहिद खान अफरीदी के तमाम तर प्रोडक्ट्स, होटल जो दुबई के होटल शोटल बनाए हुए हैं, जो इनकी फाउंडेशन है, सबके साथ बाइकआउट करें, मुकम्मल तौर पर बाइकआउट करें। ये रॉन्ग नंबर है, ये हमारा स्टार नहीं हो सकता। एक स्टार कैसे खामोश हो सकता है जुल्म सितम के ऊपर, और उनके साथ कैसे खड़ा हो सकता है कि जिन्होंने तमाम तर जुल्म जबर पाकिस्तान के अंदर एक जानू मुल्क को बना दिया था। और उसके बाद शाहिद खान अफरीदी जैसे वर्ल्ड स्टार को, जिसके बारे में मशहूर जंग ऑस्ट्रेलिया में बॉल को चक मारकर उस बंदे ने माजरत नहीं की, शोएब अख्तर के साथ बैट एक दूसरे के चले, उसने माजरत नहीं की। शाहिद खान अफरीदी को अपनी नजरें नीचे करके 3 मिनट की वजाती वीडियो बनानी पड़ी, लेकिन उसके ऊपर भी रद्द अमल आया कि नहीं, लाला अगेन झूठ बोल रहा है, लाला अगेन कुछ ना कुछ छुपा रहा है, ये वो शाहिद खान अफरीदी नहीं है। लिहाजा लीरो लीर करके सोशल मीडिया पर शाहिद खान अफरीदी साहब को फेंक दिया गया है और इमरान रियाज खान और शाहिद खान अफरीदी सोशल मीडिया पर इस वक्त बिल्कुल टकराए हुए हैं। इमरान रियाज खान ने बड़े तगड़े जवाब दिए, लाला भी खुलकर सामने आए, वो दोनों का जो रद्द अमल है आपके सामने रख लेते हैं। लेकिन एक और खबर है, ईसा नकवी साहब जो प्रोमिनेंट रिपोर्टर हैं फॉरेन अफेयर्स में, एक नौजवान अथॉरिटी समझे जाते हैं, उन्होंने एक वीलॉग किया है कि शहबाज शरीफ साहब, यानी कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर अगर कोई भी गोरा मौजूद है, कोई भी गोरा मौजूद है, सिर्फ वो ये कह दे कि मैं उस मुल्क का गोरा हूं, शहबाज शरीफ साहब उसके लिए अवेलेबल है। यानी फॉरेन पॉलिसी की धज्जियां उड़ाकर रख दी, बल्कि उन्होंने अपने व्लॉग में अल्फाज इस्तेमाल किए हैं कि आने वाले दिनों में, महीनों में, क्या ऐसा वक्त ना आ जाए कि हम ये तस्वीरें देखें कि डोनाल्ड ब्लूम अमेरिकन जो एम्बेसडर है, उसकी छतरी उठाकर हमारा वजीर आजम खड़ा है, उसकी छतरी उठाकर खड़ा है। यानी ये हैरान कुन तस्वीरें आ रही हैं कि जनाब जैन मैरियट हो, जो बरतानवी हाई कमिश्नर है, या जो बरतानवी अमला है यहां पर पाकिस्तान में मौजूद हो, या अमेरिकन डोनाल्ड ब्लूम, तो यानी उसे इतनी एक्सेस दी हुई है, इतनी रसाई है उसकी, कि इस्लामाबाद के अंदर ऐसा महसूस हो रहा है कि डोनाल्ड ब्लूम किसी भी ऑफिस में, किसी भी दफ्तर में, किसी भी जगह पर कभी भी पहुंच सकता है, कभी भी किसी अथॉरिटी से मुलाकात कर सकता है। यानी जिस चीज के ऊपर उन्होंने आर्गुमेंट बेस किया, उन्होंने कहा डोनाल्ड ब्लूम एक तरफ बैठा हुआ है, दूसरी तरफ पाकिस्तान का वजीर आजम शहबाज शरीफ एक एम्बेसडर से मिल रहा है, ये प्राइम मिनिस्टर के प्रोटोकॉल के खिलाफ है। आपको याद होगा इमरान खान को जब सीआईए के चीफ ने कहा था कि मैं आपसे मुलाकात करना चाहता हूं, तो खान ने कहा नहीं, मेरे साथ मुलाकात की जरूरत नहीं है, आप पाकिस्तान की जो खुफिया एजेंसी के चीफ हैं उनसे जाकर अपने हम मनसब से मुलाकात करें। फिर जब व्हाइट हाउस से कहा गया कि माइक पॉम्पियो शायद खान साहब से बातचीत करेंगे, तो खान ने कहा नहीं, माइक पॉम्पियो मुझसे बात ना करे, मुझे कहें कि बाइडन खुद मुझे कॉल करे, मैं तब उसके साथ बातचीत करूंगा। तो दिस इज हाउ पाकिस्तान का जो स्टेट्समैन होता है, जो वजीर आजम होता है, जो रियासत का सरबराह होता है, दिस इज हाउ वो बिहेव करता है। लेकिन यहां पर क्या हुआ, शहबाज शरीफ साहब बैठे हुए हैं, सामने डोनाल्ड ब्लूम बैठा हुआ है अकेला, और उसके साथ एक बंदी बैठी हुई है, और इधर जनाब इसाक डार साहब फॉरेन मिनिस्टर बैठे हुए हैं, तारिक फातमी साहब मुआविन खुसूसी फॉरेन अफेयर्स वो बैठे हुए हैं, फॉरेन सेक्रेटरी बैठे हुए हैं, ज्वाइंट सेक्रेटरी बैठे हुए हैं। यानी तमाम तर पाकिस्तान की खेप फॉरेन अफेयर्स की, फॉरेन ऑफिस पॉलिसी की, वो तमाम तर डोनाल्ड ब्लूम के सामने बिछी हुई है और फुल एक्सेस उसे दी हुई है। ये प्रोटोकॉल के खिलाफ है, ये नॉर्म्स के खिलाफ है। हालांकि डोनाल्ड ब्लूम के जो हम पल्ला थे, शख्सियत, उन्हें मिलना चाहिए था, मुलाकात करनी चाहिए थी, लेकिन जितनी एक्सेस शहबाज साहब ने दी हुई है कि चाहे मलिका बरतानिया की कोई सालगिरह हो, तो शहबाज साहब तालियां बजाते हुए हमारा वज़ीर-ए-आज़म हाई कमीशन में पहुंच जाता है,
ترکی میں جا کر انہیں بتاتا ہے کہ میں ترکش بول لیتا ہوں, میں ترکش میں گنتی سنا سکتا ہوں. اسپینش کو ملتا ہے تو یہاں سے پکڑ لیتے ہیں اور اسے کہتے ہیں میں تم سے اچھی اسپینش بولتا ہوں. انطونیو گٹارس کو تو جو یو این کے سیکرٹری جنرل ہیں, انہیں تو کبھی ادھر ہاتھ مارے کبھی ادھر ہاتھ مارے, وہ بھی سوچ میں تھا کہ جناب کہیں اور نہ ہاتھ مار دیں. سو دس از ہاؤ یہ انہوں نے کہا کہ ایک میسو کولیپس ہے پاکستان کی فورن پالیسی کا, اور اس طرف دیکھنے کی ضرورت ہے کہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں. اب شاہد خان آفریدی صاحب برطانیہ میں غالباً یہ موجود تھے, اور وہاں پر پاکستانی ایمبیسی میں انہوں نے گفتگو کی ہے, بات چیت کی ہے, اور وہاں پر شاہد خان آفریدی صاحب نے بات چیت کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ پاکستان کے اندر کوئی بھی برا نہیں ہے جی, اور اپوزیشن میں بھی اچھے ہیں, حکومت میں بھی اچھے ہیں, اور جو پولیٹکس ہے یہ ون مین شو نہیں ہے, یہ کسی ایک بندے کی گیم نہیں ہے, یہ سب کی گیم ہوتی ہے. لہذا این آر او دینے کا جو استحقاق کا یا طریقہ کار ہے وہ صرف اور صرف اداروں کے پاس ہونا چاہیے, وزیر اعظم کے پاس نہیں ہونا چاہیے. اب یہ سمجھ نہیں ہے کہ شاہد خان آفریدی کہنا کیا چاہ رہے ہیں, شاہد خان آفریدی ٹارگٹ کسے کرنا چاہ رہے ہیں. لیکن اس کے اوپر عمران ریاض خان صاحب نے ٹویٹ کیا, اور عمران ریاض خان صاحب نے بڑا کھل کر اس کے اوپر جناب لکھا. انہوں نے لکھا کہ شاہد خان آفریدی کو, اور پھر یہ بھی کہ شاہد خان آفریدی نے شہباز شریف صاحب کو بیسٹ ایڈمنسٹریٹر آف دا ورلڈ, یعنی بہترین ایڈمنسٹریٹر, اس سے آگے ہے ہی کچھ نہیں, اس کے باقاعدہ سے اس کے ساتھ انہیں مبارکباد بھی دی. عمران ریاض خان صاحب لکھتے ہیں شاہد خان آفریدی کو قوم نے سر آنکھوں پر بٹھایا, مگر انہوں نے ملک لوٹنے والوں سے لے کر مینڈیٹ چوری کرنے والوں تک کو مبارکبادیں دی. لوگوں نے برداشت کیا, مگر جب اپنی مقبولیت کی دھن میں مگر شاہد خان آفریدی نے پاکستان کے سب سے بڑے عوامی لیڈر پر کھل کر تنقید کرنا شروع کر دی تو عوام کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا. پاکستان میں شاہد خان آفریدی کی طرح ان سے کم تر اور ان سے بہتر بہت سے سٹارز موجود ہیں جو آج بھی مختلف انداز میں خود کو عوام سے جڑے ہوئے ہیں. ان سب کو بھی اپنی اپنی سیاسی سوچ ہے, مگر ان میں سے کسی نے بھی عوام کی دل آزاری نہیں کی. مگر شاہد خان آفریدی کی نظریں شاید کسی اور ٹارگٹ پر مرکوز ہیں, یعنی شاہد خان آفریدی کچھ اور دیکھ رہا, یعنی کپڑے پہن کر انہیں لگتا ہے کہ شاہد خان کا جو وہ بن سکتے ہیں, مگر شاہد خان آفریدی کی نظریں شاید کسی اور ٹارگٹ پر مرکوز ہیں. اور انہوں نے کہا کہ جناب عہدوں کے حصول کے لیے عزت داؤ پر لگانا ایک ہیرو کو زیب نہیں دیتا. اگر بولنا ہی تھا تو شاہد خان آفریدی کو ظلم اور جبر کے خلاف بولنا چاہیے تھا, تاکہ جن لوگوں نے اسے پیار دیا ان کی محبتوں کا حق ادا ہوتا. مگر لالا نے ہمیشہ غلط شاٹ کھیل کر خود کو آؤٹ کروانے کی روایت برقرار رکھی ہے. ونس اگین ویری پور شاٹ شاہد خان آفریدی, بڑا دھوکہ دیا آپ نے ایک دفعہ پھر. اس کے اوپر شاہد خان آفریدی جواب دیتے ہیں لائک ری ٹویٹس ویوز وغیرہ کے چکر میں سچ اور جھوٹ میں فرق کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے. ایک صحافی اور ٹرول میں یہی فرق ہوتا ہے کہ صحافی تحقیق کرتا ہے, بہتان تراشی تو سب سے آسان کام ہے. میں آج بھی اپنی بات پر قائم ہوں کہ عمران خان میرے رول ماڈل تھے جنہیں دیکھ کر میں نے کرکٹ شروع کی, ورنہ میں کرکٹ نہ کھیلتا. جھوٹ اور پروپیگنڈا کی وجہ سے نہ میرا موقف بدلے گا اور نہ ہی اس سے تحریک انصاف یا عمران خان کی کوئی خدمت ہوگی. عمران ریاض خان نے پھر جواب دیا آفریدی کو, محترم شاہد آفریدی صاحب, آپ کی مجبوری دیکھتے ہوئے آپ پر ترس آ رہا ہے. کاش آپ میں ظلم کے خلاف بولنے اور سچ کا سامنا کرنے کی جرت ہوتی. کاش آپ چھوٹے موٹے دنیاوی فائدوں کے حصول کے بجائے اپنے اس مقام پر اکتفا کرتے جو اللہ نے آپ کو عوام کی نظروں میں عطا کیا تھا. میں آج بھی مایوس نہیں ہوں, امید ہے آپ ایک دن ضرور سمجھ جائیں گے. اور یہ ظاہر ہے ایک پاکستان میں ایک ظلم کی جب داستان لکھی جا رہی تھی تو شاہد خان آفریدی اس وقت شہباز شریف کو بیسٹ ایڈمنسٹریٹر کہہ رہا تھا. ظلم کی جب داستان لکھی جا رہی تھی تو شاہد خان آفریدی آگے پیچھے غائب تھا, یا اپنی فاؤنڈیشن کے یا بہت سارے دمبو کے یا پکوڑے کے یا اپنے کپڑوں کے یا کھیڑی کے ان کے پروموشنز کر رہے تھے. لیکن آج شاہد خان آفریدی صاحب یہ محسوس کر رہے ہیں کہ جناب انہوں نے منہ کھولا تو انہوں نے کہا جی این آر او دینا چاہیے, این آر او ایک انسٹیٹیوشن کو دینا چاہیے, ریاستی اداروں کو این آر او دینا چاہیے. پھر شاہد خان آفریدی کی منافقت کی انتہا دیکھ لیں اور کہتے ہیں جی اپوزیشن میں بھی اچھے لوگ ہیں, حکومت میں بھی اچھے لوگ ہیں, کوئی ایک بندہ پولیٹکس نہیں ہوتی. بھائی ایک بندہ پولیٹکس ہوتی ہے. ایک بندہ 8 فروری کو جا کر دیکھیں, کھمبے کے اوپر ووٹ پڑے ہیں, صرف ایک بندہ ہی تھا پولیٹکس میں. بیگن, مرچی, ہلدی, پتہ نہیں کیا کیا, بکری, بھیڑ, جوتے, ان کے اوپر کوئی پاکستان کی تاریخ میں انتخابات جیتا ہے؟ کوئی جیتا اس سے پہلے الیکشن؟ کوئی بندہ نہیں جیتا. ایک بندہ پولیٹکس کھیل گیا, ایک بندہ تھا جس نے 2024 میں ایک تاریخ رقم کی ہے, ایک بندہ ہے جس نے سسٹم کو چکر چاڑے ہوئے ہیں, اور ایک بندہ ہے جو بے رکاب کیے ہوئے ہے. سیاست بالکل ایک بندے کے گرد گھوم رہی ہے. پورے ملک کی سیاست, پوری دنیا کی پاکستان کے حوالے سے سیاست صرف ایک بندے کے گرد گھوم رہی ہے, اور یہ لالا کو نہیں سمجھ آ رہی لیکن پاکستان کو سمجھ آ رہی ہے. شاہد خان آفریدی نے 3 منٹ کی ویڈیو بنائی ہے جی. ویڈیو میں آنکھیں ان کی جھکی ہوئی ہیں, نظریں ان کی بالکل جھکی ہوئی ہیں. انہوں نے کہا جناب میری فاؤنڈیشن کا اور میرے بہت سارے جو بزنس پروجیکٹس ہیں ان کا لوگوں کا لوگ بائک آؤٹ کر رہے ہیں, میرے خلاف مہم چلا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ خان میرا آئیڈیل ہے, میں جناب جس مقام پر موجود ہوں حقیقت یہ ہے کہ میں عمران خان کی وجہ سے موجود ہوں. اختلافات کو برداشت کرنا چاہیے. شہباز شریف کو پی ایم پر مبارکباد دیتے وقت مجھے پتا تھا کہ اس کے اوپر کرٹیسزم ہوگا. انہوں نے کہا کہ جناب اوورسیز کا بڑا احترام کرتا ہوں, لیکن میرا مقصد خان کے اوپر تنقید کا نہیں تھا. لیکن ظاہر ہے خان کے اوپر تنقید نہیں تھی, لیکن پاکستان میں لوگوں کی اس کے اوپر دل آزاری ہوئی ہے, سخت رد عمل آیا ہے.
ٹاپ ٹرینڈ کر رہے ہیں شاہد خان آفریدی، اور پاکستانی عوام بھی دیکھ رہے ہیں، اور یہ غیر معمولی ہے. میں آپ کے سامنے یہ رکھوں، یہ غیر معمولی ہے. پاکستان کے اندر اس سے پہلے کرکٹر کو جتنا سپورٹ کیا گیا کسی کو نہیں کیا گیا، لیکن یہ پہلی دفعہ ایسا ہے کہ ایک بندہ جو کہ پولیٹیشین ہے، پولیٹکس کے اندر موجود ہے، اسے اتنا سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے. یعنی وہ ٹک ٹاک پر جاتا ہے تو ریکارڈ قائم کر دیتا ہے، وہ تقریر کرتا ہے، وہ ایک آن لائن جلسہ کرتا ہے تو پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیتا ہے، ورلڈ ریکارڈ قائم کر لیتا ہے. وہ باہر نکلتا ہے تو عوام اس کے لیے باہر نکل جاتی ہے. وہ جیل سے بولتا ہے تو میں دیکھ رہا تھا ایک سروے آیا ہے کہ یوٹیوب کے اوپر سوشل میڈیا پر سب سے زیادہ سنی جانے والی یا دیکھی جانے والی ویڈیوز صرف عمران خان پر ہے. پاکستان میں سب سے زیادہ سوشل میڈیا پر دیکھا ہے سنا جانے والا بندہ عمران خان ہے، اور یہ پولیٹیشین ہے. یعنی ماضی میں آپ دیکھ لیں کبھی بھی کسی پولیٹیشین کو عوام نے اتنا سیلیبریٹ نہیں کیا، یہ اتنی زیادہ جڑی نہیں ہے. پورا پاکستان آج بھی اگر کسی کے گرد گھومتا ہے تو صرف اور صرف عمران خان کے گرد گھومتا ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.